हेलो सलाम, कैसी हैं आप। इस वीडियो में कोई बुराई नहीं है, इन खवातीन के बारे में सिर्फ तारीफ़ें हैं। ये भी रिएक्शन नहीं है। अल्लाह किसी दुश्मन वैरी नु भी रिएक्शन चैनल ना लगाए। इस वीडियो का सहरा वैसे पलवशा जी के सर जाता है, क्योंकि उन्होंने अपनी बेटी की शादी की वीडियो में जिक्र किया था कुछ रिएक्शन चैनल्स का, कुछ लोगों का, कि वो ऐसे कह रहे हैं वैसे कह रहे हैं। तो मैंने भी जाके जब वो वीडियोस देखी तो जो आइडिया मेरे इन तीन खवातीन के बारे में जो थंबनेल में हैं, इनके बारे में मैंने वीडियो बनानी थी। जो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू था, जो मैंने पिछले 3-4 सालों में यूट्यूब अपनी जो वॉचिंग हिस्ट्री है उसमें मैंने देखा था, तो मैंने इनके बारे में वीडियो बनानी थी। और ये इनका टॉपिक मेरे चैनल की पाइपलाइन में था, मेरे जहन में आइडिया था कि मैंने वीडियो बनानी है। अच्छा, जब मैंने पलवशा जी की बताई हुई वो वीडियोस को कुछ वीडियोस को देखा, कुछ चैनल्स की वीडियोस को देखा, तो मुझे मेरा आइडिया बहुत आसान लगा। जो मुझे लगता था कि जैसे मैंने कोई सोने की तारें ढूंढनी हैं, अगर मैंने किसी की तारीफ करनी है तो मुझे पता नहीं आउट ऑफ द वर्ल्ड कोई वीडियो होनी चाहिए, और पता नहीं मैं कैसे बना पाऊंगी। लेकिन उन वीडियोस को मैंने देखा तो वो जैसे रैंडम क्लिप्स बना के, कुछ भी क्लिप्स बना के उन पे अपना वॉइस ओवर किया हुआ था। तो मुझे लगा कि जब तनकीद हो सकती है इस तरह जस्ट रैंडम क्लिप्स के साथ, तो क्यों ना जो इन खवातीन की तारीफ मेरे एक किस्म का मेरे पे कर्ज है। मुझे इन्होंने 3-4 साल में सबसे पहले तो जो समीना है वो तो 3-4 साल पहले से ही मैं उनको देख रही थी। पलवशा को तो शायद 5-6 माह मुश्किल से हुए मैंने इनको देखना शुरू किया है। तो जो अच्छी अच्छी बातें मैंने सिलेक्टिव यूट्यूबर्स रखी हुई हैं, उन्हीं की बस रिकमेंडेशन में आती है, वही मैं देखती हूँ। तो उनकी वीडियोस से जो अच्छी बातें देखी, अच्छा टाइम स्पेंड किया, पॉजिटिविटी ली, तो उनकी तारीफ में जो एक कर्ज होता है आप पे कि आपने उनकी तारीफ करनी है, उनको अप्रिशिएट करना है, उसके लिए मैं वीडियो नहीं बना पा रही थी। चैनल की पाइपलाइन में था लेकिन हो नहीं पा रहा था, टाइम नहीं था। लेकिन ये जो गर्मा गर्मी 1-2 वीक से लेडी यूट्यूबर्स की चली हुई है, तो उससे मुझे थोड़ा फील हुआ कि हाँ चलो मैं भी वो वाली वीडियो बनाती हूँ जो ज़रूरत है अभी भी। तो सबसे पहले जो समीनाज डायरी की मैं बात करूँगी, वो मैं क्यों देखती थी। वो इसलिए ऐसी यूट्यूबर लगी कि जो सिर्फ घर की चीज़ें दिखा रही हैं, किचन में बर्तन है, कुकिंग दिखा रही हैं। अगर बाहर गई हैं तो वो अपने आप को, अपनी फैमिली को नहीं दिखाती थी, वो बस आसपास जो वो कर रही हैं वो दिखाती थी। और साथ अल्लाह की तरफ से उनकी आवाज़ में पॉजिटिविटी थी, अच्छाई थी। तो उस चीज़ ने भी बहुत ज़्यादा व्यूअर्स को, सहेलियों को अट्रैक्ट किया था। तो मैंने जब उनकी कुछ वीडियोस देखी तो यूट्यूब ने, और ऊपर से सब्सक्राइब भी जब किया, तो यूट्यूब ने उनको, जब भी मैं यूट्यूब खोलती थी तो उनकी वीडियो सामने होती थी, मैं प्ले करती थी। और इनके साथ तो एक बहुत फ़नी मेरा चीज़ है, मैं उनके ढेरों ढेर कमेंट्स करती थी। 3-4 साल पहले की बात होगी, या 3 साल पहले की ज़्यादा से ज़्यादा। तो उनको तो मैंने एक मैसेज बहुत बार किया हुआ है कमेंट में कि मैं आपकी अपनी प्लेलिस्ट बना लेती हूँ कामों के दौरान में, कि आज मैंने ये वीडियोस देखनी है, ये ड्रामास देखने हैं, हम टीवी में, ARY में, जियो में। तो उनमें अगर मैंने आपकी वीडियो डाली है तो चलते फिरते मैंने सुनी है, तो सुनते भी कुछ क्लिप्स रह गए, मैं आगे दोबारा प्ले करती थी, फिर कुछ क्लिप्स देख लेती थी चलते चलते काम करते। अच्छा, तब भी अगर देखने में कोई एक भी उसका कोई बात रह गई मेरी, फिर दोबारा मैं 3rd टाइम भी देखती थी। ऑलमोस्ट 5 टाइम मुझे इनकी वीडियो देखनी पड़ती थी। अल्लाह की तरफ से होता है कि जो हर चैनल के जो व्यूअर्स होते हैं वो अल्लाह ताला ने जैसे देने होते हैं। इस रिस्क के बारे में है कि वो आपके पीछे भागता है, आपको मिलना ही मिलना होता है। 4 बार नहीं, 5वीं बार ऐसे होता था कि जब मैं अगर कुछ खा रही हूँ, कुछ बैठी हूँ बस फ्री हो के, तब मैं पूरा इनकी वीडियो को देखती थी, सुनती थी, और तब मैं डिटेल कमेंट करती थी उसमें। तो ये समीनाज डायरी के बारे में था कि बहुत अच्छी पॉजिटिव लेडी, और ऐसे ही नहीं, मैंने 2-3 साल इनको देखा। तो अच्छा काम करती रहें, अच्छी वीडियोस बनाती रहें, और अपनी फैमिली के साथ खुश रहें, आबाद रहें, और हमारे लिए और अच्छी दुआएं करती रहें। इनको इसलिए बात बोली है क्योंकि इनकी वीडियो की शुरुआत में ही ये दुआया कुछ जुमले बोलती हैं। तो आप इनके चैनल में जाके इनकी वीडियो देखेंगे तो आपको अभी भी वो मिलता है सलाम का तरीका, दुआ का तरीका। तो वो इनका बहुत फेमस है, जज़ाकल्लाह समीनाज डायरी। हाँ जी, अब है नौश की व्लॉग। अच्छा, मुझे लगता था ये नौश व्लॉग इनके चैनल का नाम है। मैंने इतनी ज़्यादा वीडियोस देखी, लेकिन नौश किचन रूटीन चैनल है इनके चैनल का नाम। अच्छा, यहाँ पे रेटिंग नहीं मैं कर रही,
دراصل جو پہلی ہیں سمیناز ڈائری، وہ شاید ڈراماز کے ساتھ ساتھ جو میں نے ولاگ دیکھنا شروع کیے تو وہ جتنا میرے پاس ٹائم ہوتا تھا ان کو میں نے دیکھا. پھر اس کے ساتھ ساتھ پچھلے آئی تھنک 1-1.5 سال سے نوش کے ویڈیوز آتی تھیں ریکمنڈیشن میں، تو پھر میں نے ان کی کوکنگ دیکھنا شروع کی. بہت زبردست ماشاءاللہ، بہت کمال کی ان کی ویڈیوز ہوتی ہیں، پروفیشنل اور ایک کمال کی خاتون ہیں. اچھا، مجھے کوکنگ کا کریز ہے، شوق ہے، تو میں اس لیے دیکھتی تھی ان کی بھی ویڈیوز. یہ بھی ایک بہت سلجھی ہوئی ماں ہیں اور بیوی ہیں. ان کی پہلی ویڈیوز میں دیکھیں انہوں نے اپنے آپ کو اپنے ویورز کے لیے بہت اچھا مثالی بنایا ہے، بہت محنت کرتی ہیں، ایک بہترین مثالی خاتون ہیں. اللہ ان کو اپنی اچھائی پازیٹیوٹی میں قائم رکھے. اچھا، کچھ چینلز ہوتے ہیں کہ جو آڈیو ان کی ہوتی ہے اور کلپس میں اچھے اچھے کلپس بھی ہوتے ہیں، پیچھے وائس اوور ہوتا ہے. کچھ ہوتے ہیں چینلز کے ویڈیو میں کچھ اتنا خاص نہیں ہوتا اور وائس اوور میں بھی بس ہلکی پھلکی باتیں ہوتی ہیں. کچھ چینلز ہوتے ہیں کہ جن کی ویڈیو میں آپ کو بہت کام کی چیزیں سیکھنے کو ملتی ہیں. نوش کا چینل ان چینلز میں سے ایک ہے. اور جب بات سنتے ہیں چلتے پھرتے کام کرتے تو ان کی باتوں میں بھی ماشاءاللہ اسمائلی فیس فیل ہوتا ہے، سنتے ہوئے بھی بہت اچھی باتیں بتاتی ہیں. بہت ساری ایسی چیزیں جو ہسبینڈ وائف کے ریلیشن میں پیار محبت سے کیسے رہنا ہے، عزت کیسے دینی ہے، یہ چیزیں بھی وہ دکھاتی ہیں. کچھ اس لیے بھی کیونکہ جب وہ کوکنگ دکھاتی ہیں، پھر جب سرونگ دکھاتی ہیں تو گھروں میں جو ہم لوگ بس دھیان نہیں دیتے ہیں، ایک دوسرے کو اسپیس نہیں دیتے ہیں، رسپیکٹ نہیں کرتے ہیں، باتیں ایسی کر جاتے ہیں کہ ہسبینڈ یا وائف اپنے دل میں رکھ لیتے ہیں، وہ پھر بڑھتی رہتی ہیں، پھر اینڈ میں لڑائی ہوتی ہے. یا بچوں کی کوئی باتیں ہیں بچے دل میں رکھ لیتے ہیں. تو ماشاءاللہ ایک جملے میں بولوں گی کہ ایک پورا ایجوکیشنل پروفیشنل یہ ان کے ولاگس ہوتے ہیں. مبارک ہو آپ کو. اور ماشاءاللہ اب تو یہ اپنے ویڈیوز کی شروعات کرتی ہیں درود پاک سے، تو اس لیے ان کے ولاگس تو اور بھی مجھے پیارے ہو گئے ہیں کیونکہ مجھے بھی درود پاک بہت پسند ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو اور ترقی دے. نوش آئی نو آپ بزی ہیں، لیکن کامنٹس میں ضرور بتائیے گا اس ویڈیو کے کہ آپ کو کیسی لگی آپ کے متعلق بات. اور اب اس ویڈیو بنانے کی وجہ پلوشہ جی کے بارے میں آپ کو بتاتی ہوں کہ ان کی جو آج کل ریئیکشن چینلز کے ساتھ تھوڑا سا کوئی نوک چونک چل رہی ہے، تو شاید اگر یہ بات نہ ہوتی تو میں یہ ویڈیو بھی نہ بناتی. تو ایک مجھے راہ ملی ہے، مجھے راہ دکھائی ہے یہ آج کل جو سچویشن ہے کہ میں کم از کم اب تو جو میری 3 لیڈیز تھیں یوٹیوبرز، میں ان کی تعریف میں کچھ بول دوں. جب کچھ لوگ تنقید کرتے ہیں تو اچھائی میں بھی کچھ لوگوں کو بولنا چاہیے. اچھا، میں نے 5 یا 6 ماہ سے دیکھنا شروع کیا ہے، وہی سیم کوکنگ کی ویڈیوز کی وجہ سے، اور وہی ان کا اچھا طریقہ، اچھی چیزیں دکھانا، باتوں میں بھی پازیٹیوٹی پہ بھی، اور محنت کرنا دکھانا، گھر کو کیسے سجانا ہے، سنبھالنا کیسے ہے، کچن کو کیسے دیکھنا ہے. اس چیز نے جو اچھی اچھی باتیں یہ شیئر کرتی ہیں ان کو اس وجہ سے کافی ترقی ملی ہے. اور اب جب ان کی بیٹی کی شادی پہ جو ایک بس ہائپ ملی ہے ان کے چینل کو، مبارک ہو ایک تو چینل کے بارے میں، اللہ تعالیٰ آپ کو اور ترقی دے، اور بیٹی کی شادی کی بھی مبارک ہو. ماشاءاللہ آپ کا ایک زندگی کا ایک نیا دور شروع ہو چکا ہے، تو اللہ تعالیٰ آپ کو آسانیاں دے، خوشیاں دے اس نئے دور میں. اچھا، یہ ہمیں بات یاد رکھنی چاہیے، جب اللہ آپ کی صحیح اچھی محنت کا پھل دیتا ہے تو کنکریاں تو آتی ہیں، تو اس لیے پریشان نہ ہوا کریں، آپ بھی پریشان نہ ہوں. مجھے یاد آیا آپ ڈونیشن چیریٹی کے لیے کچھ لائیو بھی آتی رہی ہیں، انڈس کے لیے جو پاکستان میں کوئی آرگنائزیشن ہے، تو اس لحاظ سے بھی ایک بہت اچھا پوائنٹ آپ کا میرے دل میں آیا، کیونکہ میں بھی کوشش کرتی ہوں بہت زیادہ ہر جگہ پہ چیریٹی کرنے کی، صدقات، خیرات اور ہیلپ کرنا چاہیے ایک دوسرے کو. تو آپ کے چینل کی طرف آنے کے لیے، کیونکہ آلریڈی میں ایک دو بس میں زیادہ یوٹیوب ولاگس نہیں دیکھتی ہوں، تو وہ جو میری فیوریٹ ہیں وہ میں نے ویڈیو کے شروع میں ذکر کیا، آپ بھی میری فیوریٹ ہیں. لیکن چونکہ پہلے سمیناز ڈائری میرے یوٹیوب واچنگ ہسٹری میں آئیں، پھر اس کے بعد کافی زیادہ آئیں، لیکن میں نے نوش کو میں زیادہ پسند کرتی ہوں. پھر ریسنٹلی آپ کو میں نے دیکھا ہے، تو اب 3 میں آپ ہیں جو میری فیوریٹ ہیں. تو میری طرف سے، میرے چینل کی طرف سے آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، اور باقی سمیناز ڈائری، نوش کا بھی بہت شکریہ کہ آپ لوگ
بہت اچھا کنٹینٹ بناتے ہیں. اچھا یہ آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ ہے، تو اللہ تعالیٰ قبول کرے آپ کی اچھائیوں کو اور نیکیوں کو. میں آپ تینوں کو پرسنلی آپ کے چینلز پہ کامنٹ پہ انوائٹ کروں گی کہ آ کے اس ویڈیو میں کامنٹ کریں، اپنی رائے دیں اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اور میرے چینل میں میری سہیلیوں، سبسکرائبرز، آپ کو میری یہ فیوریٹ ولاگرز کیسی لگی ہیں کامنٹس میں آپ لوگ بھی بتائیں. آپ سب بھی بہت محنت کر رہی ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو کامیاب کرے، آپ لوگوں کو بھی کامیاب کرے. تو ریسنٹلی میری جو پیاری پیاری ولاگر سہیلیاں ہیں جنہوں نے مجھے سبسکرائب بھی کیا ہوا ہے اور مجھے جن کے ولاگز پسند ہیں، انشاءاللہ ان کے بارے میں بھی بات کروں گی. لیکن ابھی کے لیے بس مجھے دعا میں یاد رکھیے گا، میری کسی بھی ویڈیو سے آپ کا کوئی فائدہ ہو مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. ماں باپ کی شہی باتوں میں جی ضرور بولا کریں، انہیں نانا بولا کریں اور معصوم امت مسلمہ کے لیے دعا کیا کریں. اللہ حافظ.